بسم اللہ الرحمن الرحیم میری طرف سے تمام دیکھنے اور سننے والوں کو السلام علیکم امید ہے کہ آپ سب خیر و خرید کے ساتھ ہوں گے اور اللہ پاک سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام انسانوں کو مختلف بیماریوں سے محفوظ رکھے تو میں آج آپ کو کچھ اس طرح کی بیماریوں کے بارے میں بتاؤں گا ایک گیس گیس ایک ایسی بیماری ہے یہ بھی انتہائی نقصان دہ بیماری ہے بعض دفعہ آپ نے یہ دیکھا ہوا ہوگا یا آپ کے ساتھ یہ اللہ نہ کرے ایسا معاملہ ہو انسان کے جسموں میں جوڑوں اور پٹھوں میں درد ہوتا ہے جب ان کے جسموں میں درد ہوتا ہے تو اس کو کوئی بھی دوائی استعمال کرنے سے فاقہ نہیں ہوتا اور اس سے یہ نہیں پتہ چلتا کہ میرے یہ جوڑوں میں یا پٹھوں میں درد کس وجہ سے ہے تو بعد میں یہ پتا چلتا ہے کہ یہ گیس کی وجہ سے ہے گیس ایک ایسی بیماری ہے اس سے بھی انسان کے جسموں میں ہر وقت درد رہتا ہے پھر دوسرا میں آپ کو بتاؤں گا یرکان کے بارے میں اس دور میں یرکان اکثریت میں لوگوں میں پایا جاتا ہے اس کا کچھ میں آپ کو علاج بھی بتاؤں گا اور یہ بھی بتاؤں گا کہ یرکان کس وجہ سے ہوتا ہے تو انشاءاللہ یہ میری آپ باتیں سنیں میرا یہ یوٹیوب چینل اس کو آپ ابتدا سے اینڈ تک دیکھیں سبسکرائب کریں اور میری ہر آنے والی ویڈیو تاکہ آپ کے پاس پہنچے تو اس کے مطابق آپ اپنا علاج کر سکیں تو میں آپ کو مختصراً پہلے بتاتا ہوں گیس کے بارے میں اگر آپ کو معدے میں گیس ہو یا جسم کے کسی بھی گیس کی وجہ سے آپ کو بھی درد میں کسی شدت میں تکلیف ہو تو اس کے لیے آپ نے کیا کیا چیزیں استعمال کرنی ہیں اگر آپ کے ساتھ اس طرح کا کوئی معاملہ ہو تو آپ نے لہسن کے لسن کا استعمال بہت زیادہ کریں اس سے کسٹرول کم ہو جاتا ہے اور اسی طرح آپ نے مصری کو لہسن میں قابلی مصری کو مکس کر کے پیسیں اور پیس کر اس کو آپ استعمال مثال کے طور پہ لہسن تھوڑا سا اس کے چھوٹے چھوٹے پیس کر کے اس میں آپ نے مصری کو ملانا ہے مصری کو ملا کے اس میں تقریباً حصب مقدار یعنی کہ جس طرح آپ کے ساتھ جو معاملہ ہے اگر آپ نے بہت دن استعمال کرنا ہے اس کو تھوڑا سا آپ زیادہ تیار کر کے رکھ لیں اگر آپ نے ہر روز نیا اس کو بنا کے استعمال کرنے تو اس طرح کر لیں اگر آپ نے نیا اس کو استعمال کرنے تو اس کے اس طریقے سے آپ استعمال کریں کہ ایک دو لہسن کی توریاں نکالیں اس کو چھوٹے چھوٹے پیس کر کے یا اس کو کسی لنگری میں کوٹ کے اس کے اندر آپ قابلی مصری کو مکس کر لیں اس ضرورت مکس کر کے آپ روز رات کو سوتے وقت آدھی چمچ کھا لیں اور روز صبح انہیں آرمنہ کھائیں تو اس سے انشاءاللہ تعالی آپ کی گیس ختم ہوگی گیس میں کمی آ جائے گی اور آپ اس کی بہتر محسوس ہونا شروع ہو جائے گا اسی طرح یرکان یہ بھی اس دور میں بہت ہی عام سی بیماری ہے یرکان کی مختلف وجوہات ہیں ایک اس کی وجہ یہ بھی ہے کہ جس بندے کے میدے میں اور جگر میں گرمی بہت زیادہ ہو میدے جگر کی گرمی اس کی وجہ سے انسان جسمانی طور پر بھی کمزور ہوتا ہے جب اس کا جگر خراب ہو جاتا ہے تو اس کی وجہ سے اس کے اسے یرکان ہو جاتا ہے آپ ظاہر ہے یرکان کے اندر بھی دو قسمیں ہیں ایک پیلا یرکان ہے اور ایک کالا یرکان ہے جو پیلا یرکان ہوتا ہے یہ تو عام نارمل دوائیوں سے مختلف چیزیں استعمال کرنے سے یہ کنٹرول ہو جاتا ہے خدا نہ کرے اگر کسی بندے کے ساتھ اس طرح کا معاملہ ہو یہی جرکان جب بگڑ جاتا ہے تو یہ کالا جرکان ہو جاتا ہے اسے اپٹائٹس سی وغیرہ کہتے ہیں تو اس طرح کی اگر صورتحال ہو جائے تو اس کا علاج عام آدمی کے بس میں نہیں ہوتا اس کے ایجیکشن وغیرہ بھی بہت مہنگے لگتے ہیں اس کی دوائی بھی بہت مہنگی ہوتی ہے ویسے جرکان کا بہترین علاج دم سے ہے اگر کوئی آدمی دم اس کا کرتا ہو اس سے آپ دم کروائیں اس دم سے بہت جلد یہ جرکان کنٹرول ہو جاتا ہے باقی اس میں گنے کا جوس بہت زیادہ استعمال کرے آدمی جس کو بھی جرکان ہو اس کو چاہیے گنے کا جوس بہت زیادہ استعمال کرے گنے کا جوس استعمال کرنے سے بھی جرکان ختم ہو جاتا ہے تو آگے میں اس کی کچھ چیزیں آپ کو اس طرح بتاؤں گا جو چیزیں آپ اپنے گھر میں خود استعمال کر کے اپنا علاج کر سکتے ہیں تو اس میں آپ نے کیا کرنے لہسن کی چار توریے آدھا کپ دودھ میں ابال کر کھائیں اور اوپر سے پھر دودھ پی لیں یہ عمل آپ تین چار دن لگاتار کریں تو انشاءاللہ تعالی یرکان ختم ہو جائے گا پھر آپ کریلا یہ کریلا ایک سبزی کا نام ہے اس کریلے کو پانی میں پیس کر صبح و شام روزانہ چند دن تک اس طرح کا کوئی مریض ہو اس کو پلائیں اس سے بھی یہ ختم ہو جاتا ہے پھر گاجر کھانا اور گاجر کا رس پینا اور گاجر کا سوپ بنا کر پینے سے بھی انسان کے یرکان یہ ایک قدرتی دوا ہے جس بندے کو بھی یرکان ہو وہ گاجر بھی کھائے گاجر کا رس بھی پیے یعنی اس کا جوس نکال کر پیے اور اس گاجر کو سوپ بنا کر سوپ سے مراد آپ سمجھ رہے ہوں گے کہ اس گاجر کو ابالے اس کا ارخ نکال کر وہ بھی پیے تو یہ سب سے بہترین دوائی ہے اور بہترین علاج ہے یرکان کا